بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز خواتین و حضرات، میں ہوں حافظ فیاض عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کا دین یوٹیوب چینل. میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سدا خیر و عافیت کے سائے میں رکھے. پیارے نبی کے دین کے پیارے ناظرین و سامعین، اگر آپ کا محبوب آپ سے رابطہ نہیں کر رہا، آپ سے رابطہ ختم کر چکا ہے اور آپ اس سے رابطہ کرنے کے لیے بہت سے عملیات کر رہے ہیں، وظیفے کر رہے ہیں اور اتنی کوشش کر رہے ہیں کہ جس شخص کا اس سے تعلق ہے آپ اس کی بھی منتیں کرتے ہیں، اس کے ترلے کر رہے ہیں، لیکن ان سب کوششوں کے باوجود بھی وہ شخص آپ سے رابطہ نہیں کر رہا، تو اس عمل کو آپ نے کرنا ہے. بڑا ہی آسان عمل ہے، انشاءاللہ تعالی وہ شخص خود آپ سے رابطہ کرے گا. وہ جتنا بھی مغرور ہو، جتنا بھی ضدی ہو، ڈھیٹ انسان ہو، وہ سارے گلے شکوے ایک طرف رکھے گا اور آپ کی محبت اس قدر اس پر ہیوی ہو جائے گی کہ وہ ہر حال میں نہ چاہتے ہوئے بھی آپ سے رابطہ کرے گا. بلکہ یوں کہوں گا کہ اگر وہ آپ سے رابطہ نہ کرے گا تو وہ بے چینی میں اس حد تک دنس جائے گا کہ اگر آپ سے رابطہ نہ کرے گا تو بیمار ہو جائے گا. اسے آپ سے رابطہ کرنے کے سوا کوئی بھی چارہ نظر نہیں آئے گا. وہ بس چاہے گا کہ کسی طرح وہ آپ کو ان بلاک کرے اور آپ سے بات کرے. اگر آپ اس سے بات نہ کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ وہ بیمار ہو جائے، وہ آپ کے پاس بھاگتا ہوا آ جائے. اس عمل کو آپ نے ایک مرتبہ کرنا ہے. اپنی شہادت والی انگلی کو قرآن مجید کی اس ایک آیت پر رکھنا ہے اور اپنے محبوب کا نام پکارنا ہے. انشاءاللہ 4 سے 5 منٹ کے اندر وہ شخص آپ سے رابطہ کرے گا. چاہے وہ 7 سمندر پار ہی کیوں نہ بیٹھا ہو، وہ ہر حال میں آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرے گا. آپ نے رات کے وقت تنہائی میں بیٹھ کر اس عمل کو کرنا ہے. یاد رکھیں، جب اس عمل کو کر رہے ہوں تو آپ کے پاس کوئی نہ ہو اور آپ باوضو ہوں. ناپاکی کی حالت میں خواتین اس عمل کو نہیں کر سکتی. یہ قرآن مجید کی ایک آیت مبارکہ ہے، یہ آپ کی سکرین پر آگی ہوگی. آپ اس کا سکرین شاٹ لے لیں یا کسی بھی طرح سے آپ اپنے پاس محفوظ کر لیں. میں آپ کو ایک بار پڑھ کر سنا بھی دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الحسنات یذہبن السیئات. یہ آیت مبارکہ ہے. آپ نے اپنی شہادت والی انگلی اس آیت پر رکھنی ہے. 3 سے 4 منٹ تک آپ نے اپنی انگلی اس آیت مبارکہ پر رکھنی ہے اور اپنی آنکھیں بند کر لینی ہے اور اپنے محبوب کے نام کو اپنے دل میں ہی پکارنا ہے. اونچی آواز میں محبوب کا نام نہیں لینا، صرف اپنے دل میں، اپنے دماغ میں، اپنی زبان سے آپ نے اپنے محبوب کا نام پکارنا ہے. 3 سے 4 منٹ تک آپ نے اس کا نام پکارتے رہنا ہے. پھر آپ نے اپنی انگلی کو اٹھا لینا ہے اور اپنے محبوب کا تصور کرتے ہوئے 3 سے 4 منٹ کثرت سے اس آیت کو پڑھتے رہنا ہے. انشاءاللہ تعالی اس کا آپ کو اتنا فائدہ ہوگا کہ اگر اس شخص کے دل میں آپ کے لیے نفرت ہے، رنجشیں ہیں، تو وہ بھی ختم ہو جائیں گی. اگر آپ کا تعلق ختم کروانے کے لیے کسی نے بندشیں لگا دی ہیں، رکاوٹیں لگا دی ہیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے ان بندشوں اور رکاوٹوں کے تمام اثرات ختم ہو جائیں گے اور آپ کی محبت دوبارہ سے بحال ہو جائے گی. پیارے دوستو، کسی بھی سنگ دل انسان سے رابطہ کرنے کے لیے اس عمل کو ضرور آزمائیے گا. اگر آپ اس عمل کی اجازت چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، اور اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجئے گا. اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اپنے سوا کبھی بھی کسی کا محتاج نہ کرے. آمین ثم آمین. پیارے دوستو، اسی کے ساتھ مجھے دیجئے اجازت. آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.